बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू करता हूँ अल्लाह के पाक नाम से जो बहुत बड़ा मेहरबान नहायत रहने वाला है। दोस्तों, बहनों, भाइयों, बुजुर्गों, अस्सलाम वालेकुम। हमारे इस्लामी यूट्यूब चैनल में हम आपको खुशामदीद कहते हैं, जहां हम इस्लामी तारीख को तश्कील देने वाली मशहूर मुस्लिम शख्सियत की भूली बिसरी और ताकतवर कहानियां शेयर करते हैं, बयान करते हैं। आज हम एक निडर और बाअसर खातून की जिंदगी में एक गैर मामूली सफर का आगाज कर रहे हैं। सईदा हुरैरा, जिसे आयशा बिन अली बिन राशिद अल अलामी भी कहा जाता है, वो टटवान की मलका और मगरबी बहरा रूम की मशहूर समुद्री डाकू के नाम से भी पुकारा जाता था। तो दोस्तों, 1485 में पैदा होने वाली मुस्लिम दुनिया की लिए एक अजीम अथल पथल के दौर में सईदा हुरैरा यूरोपीय इस्तेमारी जारजियत, ईसाइयों की तोसी और मुस्लिम अंदलस के ज़वाल के बाद इक़्तिदार में आए। बचपन में उन्होंने ग्रनाडा में इस्लामी हुकूमत के खात्मे और स्पेन से मुसलमानों की जबरी जलावतनी का मुशाहिदा किया, लेकिन तकदीर के सामने हथियार डालने की बजाय वो दानिशमंदी, हिम्मत और क़यादत के साथ उठ खड़ी हुई। जिन लोगों की सबसे ज्यादा मजम्मत की गई, इनमें हार्बरी बहरी कज़ाक भी शामिल थे, जो यूरोप की ईसाई सुल्तनतों की तरफ से इस्तेमाल की जाने वाली एक इस्तिलाह है, जो 300 साल से ज्यादा अरसे तक बहरा रूम के जहाज रानी की तबाह करने वाले मुसल कज़ाकों के लिए इस्तेमाल करती है। लेकिन इनसे पहले हिजरी कज़ाकों से वो महज इसका बदला ले रहे थे जो इन सुल्तनतों ने इनके साथ किया था। मराकश की समुद्री डाकू कह को लकब के देने वाले मलका सईदा हुरैरा की तरह किसी ने भी इस रवैये का इजहार नहीं किया। जब वो पैदा हुई तो इन्हें सईदा हुरैरा नहीं कहा गया, बल्कि क्योंकि ये कोई नाम ही नहीं है। सईदा सैयद की जनाना शक्ल है, जिसका मतलब है रब। इस तरह अल हुरैरा, जिसका मतलब है मोहतरम, रवायती तौर पर इस वक्त एक ऐसी औरत को दिया जाता था जो खुद मुख्तार इख्तिदार के ओहदे पर फैज थी, लेकिन जो हुक्मरान नहीं थी। अनवानात का यह मजमुआ वही है जिसका इसे पूरी तारीख में हवाला दिया जाता है। इसका असल नाम छोड़ दिया जाता है। हो सकता है कि ये आयशा हो, लेकिन हम यकीन से नहीं कह सकते। जिस्मी तौर पर इसकी वजह यह है कि ईसाई मुसन्निफीन को यह एहसास नहीं था कि यह सिर्फ एक नाम है, लेकिन ऐसा लगता है कि ये जानबूझकर किया गया इंतखाब है। वो किसके तौर पर पैदा हुई थी, इससे कोई फर्क नहीं पड़ता। ये वही था जो इसने खुद को बनाया, जो अहम था। वो 1485 में जनूबी स्पेन के अंदलस में पैदा हुए। इनके वालिद मुलाय अली बिन राशिद अल अलामी थे, जो एक मुस्लिम बुजुर्ग थे जो खुद पैगम्बर इस्लाम से बराह रास्त नजूल का दावा कर सकते थे। इनकी बीवी और सईदा की वालदा एक ईसाई नजात स्पानवी थी, जिसने इस्लाम कबूल किया था, जिसका नाम ज़हरा था, जिसका पहला नाम फर्नांडेज था। जब सईदा 7 साल की थी तो इनके खानदान को अंदलस से भागने पर मजबूर किया गया, क्योंकि अजबेला और फर्नांडेज के अजीम शान दोबारा जजीरा नुमा हस्पानी से मुसलमानों को भगाने के लिए इनकी मदद की गई। सईदा अपनी सारी जिंदगी इन लोगों के खिलाफ नफरत का इजहार करती रही, जिन्होंने इनके खानदान को बचपन के घर से निकाल दिया था। ये खानदान मराकश के सहल से चंद मील अंदरूनी मुल्क एक जगह शेफ चाउन में पैदाबाद हुआ, जिसकी बुनियाद सईदा के वालिद ने 1471 में एक फौजी अड्डे के तौर पर रखी थी। स्पेन से फरार होने वाले बहुत से पनाह गज़ीन वहां आकर आबाद हुए और इसे एक ऐसा शहर में तब्दील कर दे जो दीवारों को पेंट करने वाले मखसूस साये के लिए नीले मोती के नाम से जाने जाने लगा। ये वो जगह थी जहां इसने अपना बचपन का बकिया हिस्सा गुजारा और वह तालीम हासिल की जो एक रईस की बेटी को हासिल थी। इसने ज़बाने, दीनियात, रियाजी और दीगर मज़ामीन सीखे। इनके ट्यूटर में अब्दुल्ला अल ग़ज़वानी एक मशहूर मजहबी स्कॉलर और माहिर तहमीरात थे, जिन्हें आजकल का तसूर में मराकश के 7 सुन्नतों में से एक के तौर पर जाना जाता है।
صدی کے آخری آغاز کے کچھ عرصہ بعد سعیدہ نے ابو حسن المندری سے شادی کی، جو ان سے 30 سال بڑے بزرگ تھے۔ کچھ ذرائع کا کہنا ہے کہ انہوں نے اس سے 1501 میں 16 سال کی عمر شادی کی۔ دوسرے کہتے ہیں کہ اس نے اس سے 9 سال بعد 1510 میں شادی کی تھی۔ شاید اس نے خود ابو حسن سے شادی نہیں کی ہوگی بلکہ اس کے بیٹے سے، حالانکہ اس کا امکان نہیں ہے۔ وہ اسپین سے فرار ہونے والے ایک اور معزز خاندان کا سربراہ تھا اور یہ ایک سفارتی شادی تھی جو کئی سال پہلے طے کی گئی تھی۔ تاہم ایسا لگتا ہے کہ یہ اس سے آگے حقیقی پیار اور شراکت داری میں تیار ہوا شہر کو بہتر بنانے کے لیے ٹیٹوان ہے، جیسا کہ اسے جوڑی نے کام کیا۔ ٹیٹوان جیسا کہ 19ویں صدی کے ٹریول گائیڈ میں دکھایا گیا ہے، ایک قلعہ تھا جسے ٹیٹوان کی طرح پناہ گزینوں کے ایک حقیقی شہر میں تبدیل کر دیا گیا تھا۔ اسے 1400 کے آس پاس کیسٹل کے عیسائی سلطنت نے تباہ کر دیا تھا، کیونکہ یہ مسلم نجی کمپنی کے لیے ان کی جہاز رانی میں حصہ کرنے کے حملہ کرنے کا اڈا بن گیا تھا۔ 1484 میں وطاسا سلطان محمد بن یحییٰ نے ابو الحسن کو اسپین سے فرار ہونے کے بعد یہ جگہ دی تھی۔ اس نے اسپانوی حملے کو روکنے کے لیے اس کے چاروں طرف قلعہ بندی کر رکھی تھی اور دیواروں کے اندر مکانات اگائے تھے اور ٹیٹون تھے۔ ایک عظیم الشان مسجد تعمیر کی گئی تھی اور ایک قلعے سے ایک ہلچل مچانے والے شہر میں تبدیل کر دیا گیا تھا۔ شہر کا پرانا شہر آج کا ٹیٹوان، جو تجارت کے ساتھ گنگنا رہا تھا، یونیسکو کے عالمی ثقافتی ورثے کی جگہ ہے، جو ان عمارتوں کو محفوظ رکھتا ہے جو سعیدہ اور ابو حسن نے تعمیر کی تھی۔ سعیدہ نے اپنے شوہر سے بہت کچھ سیکھا، جو ان کے ساتھ برابری کا سلوک کرتے تھے اور ایک متحد کی بجائے ایک شریک گورنر کے طور پر، جو وہ 1515 میں مر گئے تھے، فوت ہو گئے، تو وہ وہی تھیں جنہوں نے اپنے طور پر اقتدار کی باغ ڈور سنبھالی۔ یہ وہ وقت تھا جب انہوں نے سیدہ حریرہ حکیم تیٹون کا لقب اختیار کیا، لفظی طور پر محترم عظیم خاتون ٹیٹوان کی گورنر۔ اس زمانے میں اسلامی معاشرے میں عورت کا حکومت کرنا غیر معمولی بات تھی، لیکن اس سے بات بہت دور تھی۔ قابلیت قیادت کی کلید تھی، اور جب تک وہ کام کرنے کے قابل تھی وہ ان کے لیے کافی تھا۔ حالانکہ اس سے شاید مدد ملی کہ اس کا بھائی سلطان فیض احمد التواسی کا وزیر تھا، اور جیسا کہ وہ دکھائے گی، اور وہ اس کام سے بڑھ کر تھی۔ دوستو، بہنوں، بھائیوں، سعیدہ کبھی نہیں بھولی تھی کہ کس طرح ان کے خاندان کو عذاب اللہ اور فرنڈینڈ نے ان کے گھر سے نکال دیا تھا، اور اس نے اس ظلم کے بدلے میں ان کی بادشاہی کو ادا کرنے کا تہیہ کر رکھا تھا۔ اور اگر وہ ایک ہی وقت میں کچھ پیسہ کما سکتی تھی، وہ اپنے شہر کو مالا مال پہلے پہلی قزاقی کا ٹیٹوان کاٹ سکتی تھی، تو یہ سب اچھا ہوگا اڈا تھا کیونکہ اسے دوبارہ بنایا جائے۔ اس منصوبے کا ذہن میں رکھتے ہوئے سعیدہ نے بحیرہ روم کے بحری قزاقوں کی بادشاہ اور روج رئیس سے ملاقات کی بندوبست کرنے کے لیے اپنے ایلچی مغرب کی طرف بھیجے کہ 19ویں صدی کی طرف سے کی گئی جزیرے لیسوس کا ایک ملا تھا جو ایک ترک اور یونانی کا بیٹا تھا۔ وہ شروع میں ایک جائز سوداگر تھا، لیکن اس کا بھائی مارا گیا اور اسے نارٹس ہاسپٹل کے ایک سمندری حملے میں پکڑ لیا گیا۔ جب اسے اس کے ایک اور بھائی نے بچایا تو وہ بدلہ لینے کے لیے پرائیویٹ ہو گیا۔ رائس برادران ریاست کے زیر اہتمام کارساز بن گئے۔ اپنے بحری بیڑوں کے اور ریاست کے دشمنوں تک محدود رکھنے کے بدلے میں مسلم حکمرانوں سے مالی امداد اور سرپرستی حاصل کرتے رہے، اور یقیناً ان کی لوٹ مار کا ایک تہائی واپس کرنے کے جزیرے جز رہا۔ جدید تیونس کے ساحل کے لیے سے دور پر اپنا ایک اڈا بنایا جہاں اس نے کوپل ریاستوں سے تعلق رکھنے والی کشتیوں پر چھاپا مارنے کی خصوصیت پائی۔ سعیدہ اور اس کے لوگوں کے پاس پہلے سے ہی اور
رائس کے ساتھ اچھا سلوک کرنے کی وجہ تھی، کیونکہ اس نے 1504 اور 1510 کے درمیان اپنے بیڑے کو اسپین سے افریقہ تک پناہ گزینوں کو لے جانے کے کام پر لگایا تھا، کیونکہ جزیرہ نما آئیبرین میں مذہبی اقلیتوں پر ظلم و ستم میں شدت آئی تھی، صدقہ کے اس عمل نے اسے بابا اورور، فادر اورور کا پیار بھرا لقب حاصل کیا۔ یہ خیال کیا جاتا ہے کہ یہ اس کے غلط تشریح ہو سکتی ہے، جس کی وجہ سے وہ مغرب میں اس نام سے جانا جاتا تھا۔ بار وسا، سرخ داڑھی کا اطالوی کون سا لفظ ہے؟ آیا اوروچ رائس کی اصل میں سرخ داڑھی تھی، یہ یقینی نہیں ہے۔ اس کا دوسرا عرفی نام میں حاصل ہوا تھا، اس کا مطلب ہے سلور آرام، اور افریقہ 1512 میں ہسپانوی نو آبادیات کو نکالنے کی جنگ میں اصل ہار جانے کے بعد اس کے پاس متبادل اس کے طور پر یہی چیز تھی۔ لوریس کاسٹرو کی طرف سے باربری کورسریف کے ساتھ سمندری لڑائی کہ اس معاہدے کے ساتھ کہ وہ مشرقی نصف سمندر کو اپنے کنٹرول میں رکھے گی، سیدہ نے اپنے بحری قزاقوں کو کیریئر کا آغاز دلجمی سے کیا۔ ان کی پوزیشن کی وجہ سے یہ خاص طور پر پرتگالی تاجر تھے جنہوں نے اس کے چھاپوں کا نقصان اٹھایا، اور وہ جلد ہی ان سے شدت نفرت کرنے لگی۔ ہسپانوی مورخ جرمان وازکوز چامورو کے مطابق پرتگالیوں نے خدا سے دعا کی کہ وہ اسے جہاز کے مستول سے لٹکائے ہوئے دیکھیں۔ اس کا کوئی امکان نہیں ہوتا، کیونکہ اس نے کبھی بھی سمندری ڈاکوؤں کے ان چھاپوں میں سے کسی کی قیادت خود نہیں کی۔ وہ پردے کے پیچھے سے چیزوں کا انتظام کرنے اور بہت سی پرتگالی اور ہسپانوی ملاحوں کی تاوان کے لیے بہت بات چیت کرنے کے لیے مطمئن تھی۔ ایک قابل ذکر انعام ایک پرتگالی گورنر کی بیوی تھی، جس کے لیے اسے بھاری معاوضہ ملا۔ حیرت کی بات یہ ہے کہ فیض کی عدالت میں پرتگالی ایلچی، جو کہ ان میں سے بہت سے مذاکرات کے لیے اہم آدمی تھے، اس نے ہر چیز کے بارے میں ایک بہت ہی جارحانہ اور بد مزاج خاتون کہہ کر تانا دیا۔ اپنی ایک بادشاہی چاہتا تھا، اور اس لیے وہ اور اس کے بھائی الجزائر سے ہسپانیوں کو بھگانے اور اس پر دوبارہ دعویٰ کرنے کے لیے نکلے۔ ایک بار جب انہوں نے ایسا کیا تو پچھلے حکمرانوں کو معزول کر دیا اور خود کو سلطان قرار دے دیا، لیکن وہ جلد ہی حقیقت کو تسلیم کرنے میں مجبور ہو گئے اور اپنے تحفظ کو یقینی بنانے کے لیے سلطنت عثمانیہ میں شامل ہونے کی پیشکش کر گئے۔ ان کی مدد سے رئیس برادران الجزائر پر قبضہ کرنے میں کامیاب ہو گئے، لیکن اوروچ لڑائی کے دوران مارا گیا۔ اس کے بھائی حزیر نے اپنی قیادت کا عہدہ سنبھالا اور مغربی باشندوں میں بروسا کے نام سے بھی جانا جاتا تھا۔ اپنے ساتھیوں میں وہ خیر الدین کے نام سے جانا جاتا تھا، جس کا مطلب ہے خیریت۔ یہ لقب اس کے ایک عثمانی سلطان نے عطا کیا تھا۔ رئیس برادران نے اپنے آپ کو ایک ابھرتے ہوئے ستارے کی طرف راغب کیا کہ وہ عثمانیوں کے ساتھ اتحاد کرنے کے لیے اپنے انتخاب میں، کیونکہ وہ سلطان سلیمان تھا جو عثمانیوں کو یورپ کی ایک عظیم طاقت میں بدل دے گا۔ خیر الدین نے الجزائر کے پاشا اور بحیرہ روم کے اپنے بحری بیڑے کے ایڈمرل کی حیثیت سے سلمان کی وفاداری سے خدمت کی۔ اس کی ایک ہم اثر ایک نامعلوم فنکار کی طرف سے وہ وہیں پہ سیدہ نے خیر الدین کے ساتھ اپنا اتحاد جاری رکھا، اور اس کا بیڑا مغربی بحری روم میں کام کرتا رہا۔ جب عثمانی اور فرانسیسی اتحادی بن گئے تو اس نے آئیبرین ممالک کو مزید الگ تھلگ کر دیا، جو سیدہ کو بالکل مناسب تھا۔ اس نے اگلی دہائیوں میں ان کی بحری بیڑوں کو تباہ کرنا جاری رکھا، جو بالآخر ایک سمندری ڈاکو کے طور پر اس کے کیریئر کو عروج پر پہنچی۔ سن 1540 میں جبرالٹر پر چھاپا۔ اس وقت راک چارلس پنجم کے قبضے میں تھا۔ وہ عثمانیوں کو درینہ حریف تھا، اور یہاں تک اس نے خیر الدین کو شمالی افریقہ کا لارڈ بنانے کی پیشکش کے ذریعے ان سے دور کرنے کی کوشش کی تھی۔ مسنجر سے کہا گیا تھا کہ اگر پیشکش مسترد کر دی گئی تو خیر الدین کے قتل کا بندوبست کرے۔
इसे कभी मौका नहीं मिला क्योंकि तौहीन अमेज पाशा ने पेशकश की जवाब में इसे मार डाला। शहनशाह के नाक को खून आलूद करने का मौका वो था जिसकी हमायत करने के लिए खैरुद्दीन तैयार था और एक मुश्तरका मुहिम का मंसूबा बनाया गया था। जबराड एक सॉफ्ट टारगेट था जिसका एहसास न होने की वजह से सब नरम थे। सुल्तानत के लिए जजीरे की बहुत ज्यादा त्रोबराई अहमियत के बावजूद किलों को गिरने की इजाजत दी गई। ये वो जगह थी जहां इनके बेड़े को देखभाल और मरम्मत के लिए बंदरगाह मिली। ज्यादातर काम गुलाम तुर्क कैदियों के जरिए किया जा रहा था। इन कैदियों की अच्छी तरह हिफाजत नहीं की गई थी और इनमें से कई फरार होने में कामयाब हो गए। 1540 में एक बड़े पैमाने पर ब्रेक आउट हुआ जिसकी क़यादत इंसान ने की, जिसको कारमाइनी कहा जाता है। ये एक तालवी कुनियत है, इसलिए या तो वो कन्वर्ट था या ये तुर्की के नाम के नकल है। फरार होने वालों को अलजज़ायर में पनाह मिली जहां इनकी मुलाकात खैरुद्दीन के लेफ्टिनेंट हसीम आगा से। कारमानी और इसके आदमियों के पास छापे की मनसूबाबंदी के लिए अहम मालूमात थी, जिनमें किला बंदी के मसाइल, गैर महफूज तरीके और पूरे जज़ीरे में फौजी कहाँ तैनात थे। नतीजन कारमानी को जजीरे में छापे का इंचार्ज बना दिया गया जिसकी क़यादत एक तजर्बाकार उस्मानी एडमल कर रही थी। बहरी बेड़े जिसमें सईदा के मुतअद्दिद बहरी जहाज शामिल थे को सितंबर 1540 में जजीरे पर जाते हुए देखा गया और जबराड ने फौरी तौर पर मुमकिन हमले की तैयारी के लिए भागना शुरू कर दिया। जैसा कि हमला और जानते थे और वो काम नहीं था जो वो वाकई इनके लिए दस्तयाब वक्त में कर सकते थे। ये बहरी बेड़ा 9 सितंबर को जजीरा के मशरक की तरफ से उतरा और इसने अपने एक नंबर को भेजा जो जजीरे की जासूसी के लिए हिस्पानियों के तौर पर गुजर सकता था। वो एक करीबी कस्बे में गया और कुछ रोटी और मछली खरीदी। अपने आप को मुतमिन करके इस तरह कहा कि बेड़ा नजर आया। चुनाचे वो मरकजी बंदरगाह की तरफ जनूब की तरफ रवाना हुए। रास्ते में इन्हें कुछ मुहावजों ने चैलेंज किया लेकिन उन्होंने झूठ बोला और कहा कि वो हिस्पानी गिली हैं। जजीरे पर आने वाले बेड़े का हिस्सा नतीजे के तौर पर वो लैंडिंग करने और शहर में हमला शुरू करने में कामयाब हो गए। छापा कितना कामयाब है यार, ये बहस का मौजू है। मगरबी इजराइल के मुताबिक जो कि सबसे ज्यादा मुफस्सल है, ये हमला आवरों को भगाने में एक अजीम फतह थी। हर धचके के साथ इन्हें खुदाई एहसान की अलामत करार दिया गया। दूसरी तरफ वो ये तस्लीम करने से गुरेज नहीं कर सकते थे कि तुर्क बड़ी तादाद में गुलामों को आज़ाद करने में कामयाब हुए और इसके बरक्स बड़ी तादाद में मकामी लोगों को पकड़कर उस्मानियों का गुलाम बनाने में कामयाब हुए। उन्होंने जजीरे पर कब्जा करने और इसे पकड़ने का इंतजाम नहीं किया, लेकिन ये शक है कि उन्होंने कभी इरादा किया था। मुकामी अकाउंट्स की लाइनों के दरमियान पढ़ना ये एक क्लासिक छापे की तरह लगता है। जब हमला और अपने बहरी जहाज़ों को अच्छी तरतीब से वापस ले जाते हैं, जब वो माले गनीमत हासिल करने के लिए इतनी मेहनत सिर्फ कर लेते हैं। आखिर में तुर्कों को 20 से कम हलाकतों का सामना करना पड़ा और उन्होंने कम अज कम 70 मुकामी लोगों के अलावा 2 बदकिस्मत तजारती जहाज़ों को 15 अमला को पकड़ लिया जो छापे के दौरान बंदरगाह पर पहुंचे और इन्हें फौरन पकड़ लिया गया था। दोस्तों, जब कैदियों ने के तआवुन के लिए जंग बंदी के तहत बातचीत की जा रही थी तो तुर्की के कैंप पर अंतोन और फ्रांसिस्को कालो नामी 2 भाइयों ने हमला कर दिया। ये सफारती असूलों की खिलाफ वर्जी थी जो बहरहाल छोटी कामयाबियों में से एक बन गई जिसे मगरबी दुनिया नगारों ने हासिल कर लिया। जब वो कुछ कबीलों को छुड़ाने में कामयाब हो गए, बाकी को किश्तियों पर लाद कर विल्स डी लागो मेरा के किले में ले जाया गया जहां वो लोग गुलामों से ज्यादा तावान के तौर पर कीमती थे। मकामी मालिक को फरोख्त कर दिए गए। इसके बाद इसने इनको जबराड वापस 5000 डेक्टेट्स के एवज दिया जो इसने इनके लिए अदा किए थे। नीज कोर्स के 10% कमीशन कुछ हिस्पानियों मौरखीन का दावा है कि तुर्की के बहरी बेड़े पर हिस्पानी आर्माडा ने
الجزائر کی طرف واپسی کے دوران حملہ کیا اور 16 میں سے 14 بحری جہاز غرق ہو گئے۔ تاہم ایسا لگتا ہے کہ یہ البروان جزیرے پر بعد میں کیے جانے والے حملے کے ساتھ تصادم ہو سکتا ہے، جو کہ بری طرح ختم ہوا۔ اس وقت مغربی بحری روم میں باربری بحری قزاقوں پر سیدہ کے کنٹرول نے انہیں شمالی افریقہ کی مسلم سلطنتوں میں شمار کرنے کی طاقت بنا دی۔ در حقیقت وہ اتنی طاقتور تھی کہ وہ مراکش کے سلطان نے سے شادی کی تجویز پیش کی تو وہ اس انتظام کے لیے اپنی شرائط خود طے کرنے میں کامیاب ہو گئے۔ سلطان احمد منعقد کرنے میں آمادہ کو شادی کی تقریب کی گئی۔ ایک بادشاہ حکمران سے شہر کے ریاست کے حکمران تک احترام کا بے مثال مظاہرہ۔ ایسا لگتا ہے کہ یہ شادی مکمل طور پر ایک سفارتی تھی، کیونکہ اس کے بعد دونوں نے اپنے الگ الگ دارالحکومتوں میں رہنا جاری رکھا۔ اس نے سیدہ کو لفظی طور پر قزاقوں کی ملکہ بنا دیا۔ سیدہ ہریرا نے 30 سال سے زیادہ عرصے تک ٹیٹوان کی گورنر کی حیثیت سے حکومت کی، لیکن 1542 میں بالآخر یہ حکمرانی ختم ہو گئی۔ پرتگال کے ساتھ کھلی جنگ نے شہر میں تجارت کو غیر مستحکم کر دیا اور اس کے اوور تھرو کے لیے اسٹیج ترتیب دیا۔ اس سے فائدہ اٹھاتے ہوئے سیدہ کے پہلے شوہر اور ان کی بیٹی کے شوہر کے رشتہ دار احمد الحسن امنداری اپنے نئے شوہر کے دشمن تک پہنچ گئے۔ وہ تاسیدی زوال پذیر تھے اور سادی عروج پر تھے۔ وہ مراکش کے جنوبی حصے میں سے تعلق رکھنے والا ایک شریف خاندان تھا جو اتنا طاقتور ہوا کہ سلطان نے ان پر حملہ کرنے اور ان کو ذلیل کرنے کی کوشش کی ہے، ایک ایسا اقتدام جس نے اسے روک دیا اور اسے اپنی آزادی کو تسلیم کرنے اور مجبور کیا۔ پرتگال کے ساتھ جنگ نے انہیں ایک موقع فراہم کیا کہ وہ خود کو بادشاہی کے نجات دہندگان کے طور پر پیش کریں اور انہیں اس راستے پر گامزن کریں جس سے وہ 15 سال کے اندر سلطنت پر قبضہ کرتے دیکھیں۔ سیدہ اقتدار سے گر چکی تھی، لیکن ان کی حکومت کی بازگشت کچھ لوگوں نے بحری قزاق کی دیر تک محسوس ہوتی رہی کہ کا تعاقب جاری رکھا، یہاں تک 1565 میں پرتگالیوں کی انتقامی حملے نے ان کی بندرگاہ کو تباہ کر دیا۔ بحیرہ روم کی قزاقی 19ویں صدی تک ایک سنگین مسئلہ رہے۔ در حقیقت یہ شمالی افریقہ سے باہر کام کرنے والے بحری قزاق تھے۔ سیدہ کی پیدائش اسپین میں مسلمانوں کی آخری حکومت والی ریاست غرناطہ میں ہوئی۔ اس کا خاندان 1492 میں سلطنت کے زوال کے بعد مراکش چلا گیا۔ انہوں نے اپنے پہلے شوہر کے ساتھ شمالی مراکش میں ٹیٹوان شہر کو دوبارہ تعمیر کیا، جس پر انہوں نے بعد میں 1515 میں اپنے شوہر کی موت کے بعد اکیلے حکومت کی تھی۔ اس کا اصل نام معلوم نہیں ہے اور نام سیدہ ہریرا ہے، جس کا مطلب ہے اللہ اور اللہ عورت۔ سیدہ ایک غیر روایتی ملکہ تھی جن کے لقب سے اکثر بحری قزاقوں کی ملکہ کا لقب دیا جاتا تھا۔ اس نے اپنے قزاقوں کے بیڑے کے ساتھ مغربی بحیرہ روم کے سمندر کے ایک بڑے حصے کا کنٹرول کیا، جس پر وہ اسپانوی اور پرتگالی بحری جہازوں پر غلبہ حاصل کرتی تھی۔ جبکہ اس نے بعد میں مراکش کے بادشاہ سے شادی کی تو اس کا اقتدار چھوڑنے کا کوئی ارادہ نہیں تھا اور اس نے دارالحکومت جانے کے بجائے بادشاہ کو ٹیٹوان کے حوالے کر دیا۔ مراکش کی تاریخ میں یہ پہلا اور واحد موقع ہے کہ بادشاہ نے دارالحکومت میں شادی نہیں کی۔ 30 سال کی حکمرانی کے بعد اسے اس کے داماد نے معزول کر دیا اور اس کے بعد کی قسمت نامعلوم ہے، وہ تاریخ سے یکسر مٹ گئی ہے۔ اسلامی تاریخ کا مطالعہ اور بات کرتے ہوئے ان خواتین کی زندگیوں کو اکثر نظر انداز کیا گیا۔ ان کے چیلنجز، کارنامے وغیرہ جاننے کے مستحق تھے، لیکن کبھی نہیں تھے۔ اس سماجی تناظر میں جس میں یہ خواتین رہتی تھی، ہر وہ چیز جو ہم حاصل کر سکتی تھی، اس کے لیے انہیں لڑائی لڑنے، رکاوٹوں کے سامنے بے خوف رہنے اور اپنی شناخت کے بارے میں بے خوف رہنے کی ضرورت تھی۔ اگرچہ یہ سچ ہے کہ ان خواتین کی زندگی میں بہت سی چیزیں اب بھی پدرانہ اور معاشرتی روایت کے تحت چل رہی تھی، لیکن بہت سی چیزیں جن سے وہ لڑنے اور تبدیل کرنے میں کامیاب ہو سکتی تھی، وہ ایک بڑی جدوجہد کا پیش خیمہ تھی جو ابھی آئی تھی اور آج بھی شکل اختیار کر رہی ہیں۔ سیدہ ہریرا، اصل نام عائشہ بنت علی
इब्न राशिद अल-आमी, हकीम टटून। सईदा हुरैरा की जिंदगी को जोग्राफाई, सियासी और मजहबी तराजू में समझा जा सकता है। उस्मानियों ने अभी 1453 में कस्तंतुनिया पर कब्जा कर लिया था और रूमी सुल्तनत के खात्मे के मौके पर वो 2 साल की थी जब पुर्तगालियों ने मराकश के मगरबी साहिल पर 1487 में से कुछ बंदरगाहों पर कब्जा करके अपने नौआबादियात फतह का आगाज किया। चंद साल बाद गरनाता कैथोलिक बादशाह लास रईस क्लोस की हाथों में जा रहा था। तो दोस्तों, इसके बाद मराकश के बर्बर बादशाह अहमद अल-वास्तासी से शादी की इन्होंने, लेकिन ऐसा करने के लिए टेटवान को छोड़ने से इनकार कर दिया। सईदा हुरैरा के लक़ब का मतलब है अजीम खातून। सईदा हुरैरा 1485 890 हिजरी के लगभग उंदलस के एक मुमताज मुस्लिम खानदान में पैदा हुई थी। सईदा का बचपन खुशगवार और महफूज गुजरा। एक ज़हीन औरत, इसने अपने शौहर के कारोबारी मामलात में मदद करने से बहुत कुछ सीखा। वो एक डी फैक्टो नायब गवर्नर थी, जिसके शौहर ने शहर से बाहर हर सफर में इसका इक़्तिदार की बागडोर सौंप दी थी। इसमें 1541 में इसने मराकश के वतासत खानदान के एक सुल्तान अहमद अल-फासी की तरफ से शादी की तजवीज़ कबूल कर ली, जिसके इसने शादी के लिए फेस से टेटवान का सफर किया। सईदा हुरैरा ने मुहिम जोई और रुमानी जिंदगी गुजारी। उन्होंने बैक वक्त अपने भाई मुलाय इब्राहिम को अहमद अल-फासी फेस के सुल्तान का वजीर मुकर्रर किया और इसने स्पेन और पुर्तगाल की तेजी से बढ़ती हुई ताकतों के खिलाफ मराकश को मुतहद करने की कोशिश में खुद को बड़े खिलाड़ियों के तौर पर खड़ा किया। सईदा गरनाता से भागने पर मजबूर होने की जिल्लत को ना भूल सकती थी और ना ही माफ कर सकती थी। सईदा 23 साल तक गवर्नर के तौर पर हुकूमत करने के बाद इनके दामाद मोहम्मद अल हसन अल मंदरी ने अक्टूबर 1542 में इनका तख्ता उल्टा दिया। यमन टाइम्स के मुताबिक इससे इनकी जायदाद और ताकत छीन ली गई। अपनी किस्मत को कबूल करते हुए वो रिटायर हो गई, जहां वो 14 जुलाई 1561 तक तकरीबन 20 साल मजीद जिंदा रहे। और इस तरह सईदा हुरैरा की शानदार कहानी पर इख्तिताम करते हैं। एक मलका, एक जंगजू और एक इस्लामी तारीख में मज़ामत की अलामत। इसकी जुर्रत, आज़ादी और इस्तिमारी ताकतों के खिलाफ गैर मुतज़लज़ल मौक़िफ़ इसे क़यादत और ईमान के लाजवाल मिसाल बनाता है। इसने हिकमत के साथ हुकूमत की और ताकत के साथ सब्र किया। अपने पीछे एक ऐसा वर्षा छोड़ा जो आज भी हमें मुतासर करता है। अगर इसकी कहानी ने आपको मुतासर किया है तो इस्लामी तारीख की मज़ीद ताकतवर कहानियों के लिए हमारे चैनल को लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो दोस्तों, इसके साथ ही हम इजाज़त चाहते हैं। जज़ाकल्लाह खैर देखने के लिए। वस्सलाम अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। अल्लाह हाफ़िज़।